देखिए, वायरस बुनियादी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला के राज़ों में से एक राज़ है। ये आज तक साइंस इसकी तहकीक पे लगी हुई है कि इसका आगाज़ कैसे हुआ था। मतलब बैक्टीरिया का पता चल जाता है कि ये किसी गोबर में से निकल आया, या गंदी जगह से हो चुका, या ह्यूमिड एटमॉस्फेयर से हो गया। वायरस के बारे में कहते हैं साइंसदान कि जब इंसान बना था या जब ज़िंदगी शुरू हुई थी, तो उसके साथ ही ये वायरस का ईजाद हो गई थी। दूसरी बात यह है कि इसके बारे में अभी तक ये नहीं पता चल सका कि ये एक ज़िंदा चीज़ है या एक मुर्दा चीज़ है, क्योंकि इसके अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो एक पूरा डीएनए है, पूरे का पूरा, यानी जीनियाती निज़ाम है। डीएनए वो चीज़ होती है कि जो आपकी बॉडी को कंट्रोल करती है, हर सेल के अंदर मौजूद होता है। लेकिन इसका डीएनए ऐसा है कि जो डीएनए किसी तौर पर भी अपने तौर पे एक्टिव नहीं होता। ये वायरस जब किसी इंसान के खुलिये के अंदर जाता है तो उसके डीएनए पे कब्जा कर लेता है और उससे ज़िंदगी ले लेता है और ज़िंदा हो जाता है। जब ये ज़िंदा होता है तो फिर होता यह है कि ये गलत किस्म के अहकामात जारी करने शुरू कर देता है अपनी बॉडी को। जैसा वायरस होगा वैसे ही अहकाम जारी करेगा। अगर आपको ज़ुकाम का वायरस है तो ज़ुकाम होना शुरू हो जाएगा। अगर आपको कोई और वायरस है, इन्फ्लुएंजा का वायरस है, तो इन्फ्लुएंजा शुरू होना शुरू हो जाएगा। तो ये एक तो ये काम करता है। दूसरा ये काम करता है कि ये अपनी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा किस्म की तादाद में कहता है मुझे बनाते चलेगा, और बनाता चलता है, और एक दिन होता यह है कि पूरी बॉडी पर इसका कब्जा हो जाता है। जब इसका कब्जा हो जाए तो मौत वाक़या हो जाती है। उसके बाद एक और इसकी अहम चीज़ है कि जब ये ख़त्म होता है, इसको मारा नहीं जा सकता। इसके बारे में कहा जाता है कि इंसान के जिस्म का जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको ताज़ा किया जाता है, एक्टिव किया जाता है। वो इसको दबका के रख देते हैं। इसको कहते हैं वायरस लेटेंसी, यानी वायरस जो है डॉर्मेंट हो जाता है, दुबक के बैठ जाता है, और जब दोबारा उसको मौका मिलता है, जब इंसान बीमार होता है, कमज़ोर होता है, या कोई टेंशन में होता है, तो दोबारा निकल आता है। इसकी अपनी पूरी ज़िंदगी है, ये अपनी मौत आप पूरी ज़िंदगी पर के मरता है। लेकिन एक और इसकी अल्लाह ने राज़ों में राज रखा है कि जब मरता है तो कोई निशान नहीं छोड़ता। कोई भी जानदार चीज़ मरे तो उसकी बॉडी की लाश होती है, इसकी कोई लाश नहीं होती। वो लाश जो है वो हनूत हो जाती है और फॉसिलाइज बन जाती है। 50,000 साल के बाद अगर आप किसी बंदे को देखें तो पत्थर का बन चुका होता है, तो साइंस तहकीक कर लेती है कि उसको कौन सी बीमारी लगी। लेकिन वायरस जो है ये फॉसिल नहीं बनता, वायरस जो है ये गायब हो जाता है। अजीब व गरीब सी चीज़ है जो अल्लाह ने तख्लीक की है। इस पर गुज़श्ता साइंस 300-400 साल से लगी हुई है, अभी तक इसको हल नहीं कर सकी इसकी मिस्ट्री को। पहली बात तो यह है कि वैक्सीन का जहाँ तक ताल्लुक़ है, वैक्सीन क्या होता है? वैक्सीन ये होती है कि आप जिस्म के अंदर कुछ चीज़ों को दाखिल करते हैं जो वायरस की तरह की होती हैं। जिससे वो दाखिल करते हैं ना, तो जिस्म का जो मुदाफ़ियाती निज़ाम है वो एकदम घोड़े तेज़ कर लेता है और उसको लड़ना शुरू हो जाता है। जिस किस्म का भी वो वायरस होगा, अगर वो उससे मैच कर गई तो वो उससे लड़ेगा और उसको दबा देगा। वैक्सीन दवा नहीं है। वैक्सीन बुनियादी तौर पर आपके अंदर जो एक निज़ाम है मुदाफ़ियाती, उसको एक्टिव करने का एक रास्ता है। वो एक्टिव करती है, वो उसको दबा देती है और वायरस दब के बैठ जाता है, दुबक के बैठ। कोई एंटीबायोटिक नहीं कि इसको ख़त्म कर दे या कुछ और चीज़ नहीं। अब ये मुझे नहीं पता कि कब तक ये करती है वैक्सीन, इसको दरियाफ्त कर लेती है। मुश्किल सा काम है, कोई डॉक्टरों को बेहतर पता है, लेकिन इंसान की बेबसी जो है इसका इजहार होता है इस चीज़ से। देखें, पहली बात तो ये है कि कोरोना के अंदर सबसे अहम तरीन चीज़ ये होती है कि इम्यूनिटी सिस्टम को ठीक किया जाए, आपका मुदाफ़ियाती निज़ाम जो है वो क़ुव्वत पकड़े। इसमें 2-3 तरीके होते हैं। एक तो ये है कि आप खुराक को बेहतर करें। जब आप खुराक बेहतर करते हैं, जैसे हमारी हिकमत में कहा जाता है ये खाएं तो आपको मुदाफ़ियत। दूसरा ये होता है कि अगर आपका दिमाग जो है वो सही है और वो पुरसुकून है और आपको किसी किस्म का खौफ नहीं है, तो आपका मुदाफ़ियाती निज़ाम बेहतर करता है। नफ्सियातदान ये कहते हैं कि अगर आपके जिस्म के ऊपर ज़हन में खौफ सवार है तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर खौफ सवार रहेगा। आपको अल्सर हो जाएगा, आपका जो है उसके अंदर उस मसाइल अंजाइना हो जाएगा, आपको हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा, ये सारी चीज़ें। तो खौफ कैसे ख़त्म किया जा सकता है? खौफ इस वक्त कोरोना का खौफ है, इसलिए है कि हमारे पास कोई दवा नहीं है। तो एक कहते हैं एक इमदाद दी जाती है कि इस कायनात का बहुत बड़ा मालिक है, मुख्तार है, वो इसको खुद ख़त्म कर सकता है, उसको तबाह कर सकता है। वो मेरे साथ है, वो मुझे बचाएगा, वो मुझे बुराई में बचाएगा। तो उसके लिए बेहतरीन हथियार दुआ बनता है। जब आप दुआ करते हैं तो आपको एक तसल्ली दिल पे उतरती है, वो तसल्ली आपके मुदाफ़ियाती निज़ाम को बेहतर बनाती है और आप आगे चलते हैं। देखिए, एक कहा जाता है कि जो बंदा जो है आसाइश में नहीं रहता वो मुदाफ़ियाती निज़ाम उसका ज़्यादा मजबूत होता है। यूरोप में क्यों ज़्यादा लोग बीमार हो रहे हैं, मर रहे हैं? क्योंकि उनका जो इम्यूनिटी सिस्टम है उस इस किस्म का है कि उसने कभी जंग लड़ी नहीं है। वो ज़रा सी सर्दी लगती है, वो उनको एयर कंडीशन चला लेते हैं, एयर कूलर चला लेते हैं, गर्मी लगती है वो ये कर लेते हैं, और फ्लू होता है वो ये चीज़ ले लेते हैं,
تو انہوں نے کبھی جنگ لڑی نہیں، اس لیے ان کے گھوڑے جو مدافعت نظام کے وہ سوئے رہتے ہیں، جبکہ ہمارے ملک کے اندر ہوتا یہ ہے کہ ہم سردی میں، گرمی میں، دھوپ میں، پریشانی میں چلے رہتے ہیں۔ آپ خود دیکھیں نا کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ مزدور آدمی اسی دھوپ کے اندر اسی گرم گرم اینٹ پہ بیٹھتا ہے، کچھ دیر کے لیے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ انسان کا جو میٹابولک سسٹم اللہ نے بنایا ہے وہ اس قسم کا بنایا ہے کہ فوراً ٹھیک کر لیتا ہے۔ اب سائیکل کی گدی گرم گرم ہوتی تھی، ہم اس پہ بیٹھتے تھے، کچھ دیر میں گدی ٹھنڈی ہو جاتی تھی، وہ خود بخود ٹھنڈی تو نہیں ہوتی تھی، بیسیکلی میرا جسم ہے اس کی ہیٹ کو لے کے ٹھنڈا کرتا تھا۔ وہاں پر یہ ہے کہ ٹھنڈی ایئر کنڈیشن گاڑی میں بیٹھتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ اس لیے یورپ کے اندر جو ہے وہ ڈیتھس بھی زیادہ ہو رہی ہیں، اور معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے وہ مدافعتی نظام کے گھوڑے ان کے ایکٹیو نہیں رہ گئے۔ دونوں چیزیں ہیں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاعون جو ہے یہ برائے طور پر اللہ نے ایک اپنے قہر کے طور پر نازل کیا ہے، اور اس میں جو ہے نیک آدمی جو ہوتا ہے اگر وہ طاعون میں مرتا ہے تو وہ شہید ہے، اور اللہ نے فرمایا کہ وہ بہت نعمت والی موت ہے، لیکن دوسروں کے لیے قہر ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 جگہوں پہ قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ جاؤ بستیوں کو جا کے دیکھو، ہم نے ان کو کیسے تباہ و برباد کر دیا، اور ان بستیوں کو تباہ و برباد کرنے کے 2 وجوہات بتائیں۔ ایک تو وہ نافرمان تھے، دوسرا وہ مجرم تھے، اور تیسرا یہ کہ انہیں اکثریت شرک کرتی تھی۔ اللہ اب بحثیت مجموعی تو نہیں ختم کرتا، لیکن اس کے باوجود بھی کہیں نہ کہیں ایک صورتحال ایسی ضرور ہوتی ہے کہ اگر انسان بحثیت مجموعی جو ہے کوئی ایسی حرکت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے اوپر اس قسم کا قہر ضرور نازل کرتے ہیں۔ نہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں اتنا آسانی، اتنا اگر پلانٹ کیا گیا ہوتا تو کیا چائنا نے فلائٹیں چلائی تھیں جو روس بھی پہنچ جاتا، اور امریکہ بھی پہنچ جاتا، اور جرمنی بھی پہنچ جاتا، اور اس نے کچھ اسپرے کیا تھا کہ جا کے؟ ایسا نہیں ہوتا، ایسا ہو نہیں سکتا۔ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2-3 بڑی اچھی حدیثیں ہیں جو کہ اس مسئلے میں فرمائیں۔ آج میں مسند احمد حنبل دیکھ رہا تھا، 39 حدیثیں ہیں طاعون کے اوپر، اور آپ دیکھیں کہ آپ نے کہا کہ جس بستی میں طاعون ہو جائے اس بستی میں کوئی شخص اگر موجود ہے تو وہ باہر نہ نکلے۔ کیوں نہ نکلے؟ باقی امت کو محفوظ رکھے۔ اور آپ دیکھیں 2 بڑے صحابی حضرت عبیدہ بن جراح اور حضرت معاذ بن جبل وہاں موجود تھے، اور انہوں نے حضرت عمر کے کہنے کے باوجود بھی وہ باہر نہیں آئے تھے۔ کہا تھا تم نے رسول اللہ کی حدیث نہیں سنی، اور وہ وہیں شہید ہو گئے، اور وہاں انہوں نے باقی امت کو بچا لیا۔ حضرت عمر جا رہے تھے وہاں پر شام، آپ راستے سے مڑ آئے کہ رسول اللہ کی حکم یہی ہے۔ تو ایک تو یہ ہے۔ دوسرا آپ نے فرمایا کہ دیکھو جب اس طرح کی صورتحال ہو جائے تو گھروں میں رہو اور صبر کرو، دروازوں کے ٹاٹ بن جاؤ۔ دروازوں کا ٹاٹ وہ ہوتا ہے کہ جہاں ہے وہیں رک جاتا ہے، باہر نہیں موومنٹ کرتا۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے مزید لوگوں کو نہ پھیلاؤ، ٹھیک؟ تو یہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی ہدایات ہیں۔ کوارنٹین کا کانسیپٹ پوری دنیا میں پہلی دفعہ میرے آقا سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ یہ کوارنٹین ایسے طریقے سے کرو۔ نہیں، ٹرمپ کا کوئی کھیل نہیں، ٹرمپ الیکشن جیتنا چاہتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹرمپ کو ایک امریکہ کی ایک سائزیبل پاپولیشن ہے جو ووٹ دیتی ہے ہر ایک کو، اور امریکہ کے اندر گزشتہ 2-3 سال سے ایک خاص قسم کا غصہ جو ہے وہ چلا آ رہا ہے، اور وہ غصہ بہت اہم ہے۔ اور وہ غصہ اس لیے اہم ہے کہ پہلے اوباما کو انہوں نے ووٹ دیے کہ ہمارے بچے مر رہے ہیں، 22 امریکی سپاہی روزانہ خودکشی کر رہے ہیں، 3.5 سے 5 لاکھ تک لوگ ایسے ہیں کہ جو ہیں وہ مکمل طور پر ذہنی مریض ہو چکے ہوئے ہیں۔ اب آپ ہمیں یہ بتائیے کہ کیا کریں؟ تو وہ اوباما کے ووٹ دیے کہ ہم فوجوں کو نکال لیں گے، اوباما نہیں نکال سکا، اس کے اوپر پریشر تھا۔ اب ٹرمپ کا باری آئی، ٹرمپ کا بھی اب دوبارہ انہوں نے کہا کہ دوبارہ اب تو ووٹ نہیں دیں گے تمہیں۔ تو ایک بہت بڑی پاپولیشن ہے امریکن عوام کی جن کے بچے افغانستان میں جا کے مر رہے ہیں، اور فوج میں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا بندہ جو افغانستان سے فوجوں کو نکالے ہم اس کو ووٹ دیں گے، اور اس کی مجبوری تھی، اس نے یہ کیا۔ دیکھیں انہوں نے اپنی ان کا جو دو مجلے ہیں طالبان کے، ایک ان کا مجلہ کا نام ہے شریعت، اور دوسرے ان کے مجلے کا نام ہے نوائے افغان جہاد۔ نوائے افغان جہاد بنیادی طور پہ القاعدہ کا مجلہ ہے۔ تو القاعدہ کا مجلہ جو کہ آپ خود تو طالبان کا تو نہیں کہہ سکتے تھے، تو القاعدہ نے اپنے جو ہے اپنا مجلے کا نام نوائے افغان جہاد پہ جائے نوائے غزوۃ الہند رکھ دیا ہے۔ تو انہوں نے کہا اب ہماری اگلا جنگ جو ہے وہ ہند میں ہوگی، اور ہم وہیں جا کے لڑیں گے۔ اور اس میں القاعدہ نے گزشتہ کچھ تقریباً 5-1 سال سے ایک بنایا ہے کہ تھنک گلوبلی ایکٹ لوکلی، کوئی باہر سے نہیں جائے گا، ہم ہندوستان سے لوگوں کو تیار کریں گے، ہندوستان کے لوگ انڈیا کے خلاف لڑیں گے، ہندوستان کے لوگ کوئی نہ پاکستان سے کہیں ادھر سے نہیں جائے گا وہیں۔ اسی لیے القاعدہ جو بر صغیر ہے اس کا ہیڈ کوارٹر اس وقت آسام کے اندر ہے، اور ان کا سربراہ جو ہے اس کے ابھی پچھلے دنوں بھی کیسٹ آئی ہوئی تھی، انڈیا نے بہت اس کا مسئلہ بنا ہوا ہے اس وقت صورتحال۔ دیکھیں یہ ایسا سوال ہے کہ جس کا جواب
بہت سارے حالات میں مختلف بھی ہوتا ہے. ایران کبھی خوش ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا. آج کل میرا خیال ہے ایران اب تھوڑا سا خوش ہونے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران کا اور ان کا دشمن جو ہے وہ ایک ہو چکا ہوا ہے، اور امریکہ جو ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایران کوشش تو کرے گا کہ ساتھ طالبان کے ساتھ مل کے کوئی ایک جوائنٹ سی گورنمنٹ بنا لے حزب وحدت کے ساتھ، لیکن یہ پتہ چلے گا وقت کے ساتھ کہ ایران کتنا خوش ہے.